علمیت کا ہنر ہو عملیت کی بات ہو، علمیت کا ہنر ہو عملیت کی بات ہو، تربیت دکھے گی چاہے دن ہو یا رات ہو۔ ونچر آف برائٹن اکیڈمی، جس کا جو سلوگن ہے علمیت عملیت اور تربیت، اپسٹمولوجی پروگریشن اینڈ ٹریننگ۔ ہمارے اس فورم کی جو غرض و غایت ہے وہ آپ کے اوپر عیاں کرنا ضروری سمجھیں گے۔ ہمارے اس فورم کا جو مقصد ہے، علم کو عملیت کا جامہ پہنا کر اصلاح معاشرہ کے ساتھ ساتھ تربیت کے لیے راستے ہموار کرنا۔ علم و عمل اور تربیت کے ذریعے معاشرے کو اچھے باکردار افراد کی قوت فراہم کرنا، طلبہ اور اساتذہ کے پرابلمز کو ایڈریس کرنا، ان کو ریکٹیفائی کرنا اور پھر ان کا سولوشن پیش کرنا، اساتذہ کرام کو پرائیویٹ سیکٹر میں حائل مسائل اور ان کا سدے باب اور ان کے حل کی طرف پیش قدمی ہمارا مقصد و منشور رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم ٹیچرز ٹریننگ ورکشاپس، ٹیچرز کانفرنسز کا انعقاد کریں گے، جس میں تمام اساتذہ کرام کو ہم یا پھر جو طلبا معاشرے کے جو باقی لوگ ہیں ان کو انشاءاللہ ہم ایک ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کریں گے کہ جس میں اپنے علم اور عمل کو پہم ایک ساتھ جوڑ کر تربیت کے لیے ہم انشاءاللہ معاشرے کی تربیت کے لیے نکلیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اساتذہ طلبا کے لیے کیریئر کاؤنسلنگ کا انشاءاللہ انعقاد بھی ہمارے اس پلیٹ فارم کے منشور میں شامل ہے، اور ہمارے اس پلیٹ فارم کے ساتھ انشاءاللہ آپ منسلک رہیں گے۔ تو باقی جو ہمارے پاس ہے علمیت عملیت اور ٹریننگ کا جو کمپلیٹ سیشن ہے، ان الفاظ کی غرض و غایت کیا ہے، ان الفاظ کے معنی کیا ہیں، اور ان الفاظ کو کس طریقے سے ہم اپنے معاشرے میں، اپنے اساتذہ کے کردار میں، اپنے طلباء کے کردار میں کس طریقے سے یہ الفاظ اپنا کردار ادا کریں گے، انشاءاللہ اس کے اوپر ہم سیر حاصل گفتگو بھی کریں گے انشاءاللہ۔ تو ہم ایک شعر کی نظر کرتے ہیں اور اس شعر میں ہم اپنے تمام مقاصد کو بیان کریں گے کہ علمیت کا ہنر ہو عملیت کی بات ہو، علمیت کا ہنر ہو عملیت کی بات ہو، تربیت دکھے گی چاہے دن ہو یا رات ہو۔